الحمد لله رب العالمين. سب طرح کی تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے. الرحمن الرحیم, انصاف کے دن کا حاکم. مالک یوم الدین, بڑا مہربان نہایت رحم والا. ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, ہم کو سیدھے رستے چلا. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, ان لوگوں کے رستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا, نہ ان کے جن پر غصے ہوتا رہا, اور نہ گمراہوں کے. آمین.